جس کو اقبال نے فرمایا تھا، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، اسی روز و شب میں صبح کا ناشتہ، دوپہر کا کھانا، تو شام کا کھانا، پھر خراٹے، اسی روز و شب میں الجھ کر نہ رہ جا کہ تیرے زمین و زماں اور بھی ہیں۔ اس حشر کے دن حضور علیہ السلام کی خوبی اور حسن یہ ہے کہ اللہ کے حبیب نے ہمارا رخ موڑا بڑے دن کی طرف۔ موت کو سمجھتے ہیں غافل اختتام زندگی، کہ مر گیا تو ختم، نانا کافر یہ سوچ سکتا ہے، منافق یہ سوچ سکتا ہے، یہودی سوچ سکتا ہے، ہندو اور سکھ تو سوچیں نا۔ موت کو سمجھتے ہیں غافل اختتام زندگی، ہے یہ شام زندگی صبح دوام زندگی۔ علامہ نے فرمایا کہ موت کے ذریعے سے دنیا کی زندگی کا اختتام ہوتا ہے، عارضی زندگی تھی، اور جو دائمی زندگی ہمیشہ کی ہے، اس دائمی زندگی کی صبح موت سے طلوع ہوتی ہے، اصل زندگی ہوا ہے۔